सवाल, क़यामत के करीब नेक आदमी की क्या निशानी होगी? जवाब, वो ज़ानी को नसीहत करेगा। सवाल, ठंडे वक्त की कौन सी दो नमाजें जन्नत की बशारत हैं? जवाब, फज्र और असर। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम किस नबी की बकरियां चराया करते थे? जवाब, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की। सवाल, कौन सा जानदार है जिसके मादे में दांत होते हैं? जवाब, केकड़ा। सवाल, ज्यादा लिपस्टिक लगाने से कौन सी बीमारी हो सकती है? जवाब, कैंसर। सवाल, किन दिनों में नफली रोज़ों की खास फजीलत है? जवाब, पीर और जुमारात। सवाल, कुरान की कौन सी सूरत एक ही आयत पर मुश्तमिल है? जवाब, सूरत अल कौसर। सवाल, कौन सा जानवर कभी आसमान की तरफ नहीं देख सकता? जवाब, सूअर। सवाल, बनी इसराइल की फरमाइश पर कौन सी सब्जियां पैदा हुईं? जवाब, साग, ककड़ी, प्याज। सवाल, मर्दों के लिए कौन सा कपड़ा पहनना हराम है? जवाब, रेशम। सवाल, तरबूज सब्जी है या फल? जवाब, सब्जी। सवाल, आंधी के अजाब से कौन सी कौम हलाक हुई? जवाब, कौम आद। सवाल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुंचकर सबसे पहले कौन सी मस्जिद बनवाई? जवाब, मस्जिद नबी। सवाल, कौन सा अमल चेहरे की रौनक खत्म कर देता है? जवाब, जिना। सवाल, अल्लाह को जमीन पर कौन सी जगह सबसे ज्यादा पसंद है? जवाब, मस्जिद। सवाल, हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा को किस लक़ब से याद किया जाता है? जवाब, ताहिरा। सवाल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिबास में कौन सा रंग पसंद था? जवाब, सफेद और सब्ज। सवाल, किस हिलाल जानवर को खाना मना है? जवाब, जिस पर अल्लाह का नाम ना लगाया गया हो। सवाल, लिबास किस तरह पहनने से दौलत आती है? जवाब, पजामा बैठ कर पहनने से। सवाल, कौन सा अमल औरत की उम्र बढ़ाता है?
जवाब रिश्ते दारों और पड़ोसियों से हुस्न सलूक। सवाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मौके पर पेट पर पत्थर बांधा? जवाब गज़वे खंदक में। सवाल जहन्नम की आग किस शख्स पर हराम है? जवाब नरम तबीयत और नरम मिजाज इंसान पर। सवाल हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम का नाम कुरान पाक में कितनी मर्तबा आया है? जवाब 7 मर्तबा। सवाल जहन्नम के 7 दरवाजों का जिक्र कुरान में कहाँ आया है? जवाब सूरत अल हजर में। सवाल वो कौन से नबी थे जिन्हें फरिश्तों ने गुस्ल दिया? जवाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल कौन सी सब्जी बांझपन मरीज के लिए मुफीद है? जवाब भिंडी। सवाल इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के वक्त उनकी उम्र क्या होगी? जवाब 40 साल। सवाल सबसे पहले नहर किस कौम ने इजाद की? जवाब कौम समूद ने। सवाल किस नबी की पूरी कौम ईमान ले आई? जवाब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की। सवाल किस नबी की दाढ़ी का जिक्र कुरान में आया है? जवाब हजरत हारून अलैहिस्सलाम की। सवाल कुरान में किस नबी को उनकी माँ के नाम से पुकारा गया है? जवाब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इब्न मरियम को। सवाल इंसानी जिस्म का कौन सा हिस्सा सबसे जल्दी ठीक हो जाता है? जवाब जबान। सवाल सूरत काफ में असहाबे कहफ के साथ किस जानवर का जिक्र है? जवाब कुत्ता। सवाल किस उम्र से शहादत का मर्तबा मिलता है? जवाब बलूगत के बाद। सवाल यहूदी किस फरिश्ते को अपना दुश्मन समझते हैं? जवाब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को। सवाल मुजरिम को फांसी पर तकरीबन कितनी देर लटकाया जाता है? जवाब तकरीबन 10 मिनट। सवाल वो कौन सा जानवर है जिसे बिगैर ज़िबा किए मुसलमान खा सकते हैं? जवाब मछली। सवाल दुनिया के किस मुल्क में आधी रात को भी सूरज चमकता है? जवाब नॉर्वे। सवाल कितने दिन घर बंद रखने से जिन्न आ सकते हैं? जवाब किसी भी वक्त आ सकते हैं।
سوال: کس زندہ انسان کی روح باہر نکل کر بھٹکتی ہے؟ جواب: سوتے ہوئے انسان کی۔ سوال: انسان مرنے کے بعد کتنی دیر تک باتیں سن سکتا ہے؟ جواب: تقریباً 1 گھنٹہ۔ سوال: نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ کون سی چیزیں رکھا کرتے تھے؟ جواب: مسواک۔ سوال: ساقی زمزم کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عباس رضی اللہ عنہ۔ سوال: وہ کیا چیز ہے جو اندھیرے میں نظر آتی ہے مگر روشنی میں نہیں؟ جواب: اندھیرا۔ سوال: ناف میں کون سا تیل لگانے سے بڑھاپا دیر سے آتا ہے؟ جواب: زیتون کا تیل۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کل کتنی شادیاں کی؟ جواب: ایک بھی نہیں۔ سوال: فرعون بادشاہ بننے سے پہلے کیا تھا؟ جواب: قرض دار۔ سوال: کس خطے کو باب السلام کہا جاتا ہے؟ جواب: سندھ کو۔ سوال: کس صورت کی کوئی نماز قبول نہیں ہوتی؟ جواب: جس کا شور ناراض ہو۔ سوال: شیطان زمین پر سب سے زیادہ کس سمت ہوتے ہیں؟ جواب: مشرق کی طرف۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے نکاح کا خطبہ کس نے پڑھایا؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: دنیا کی وہ کون سی جگہ ہے جہاں سے آج تک کوئی پرندہ نہیں گزرا؟ جواب: خانہ کعبہ۔ سوال: کس انسان کو سونے کا بھی ثواب ملتا ہے؟ جواب: روزے دار کو۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے میزان میں کیا رکھا جائے گا؟ جواب: حسن اخلاق۔ سوال: کس نبی کی آنکھوں سے غم کے آنسو بہے تھے؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام کے۔ سوال: انسان اپنی زندگی میں سب سے زیادہ کون سا لفظ سنتا ہے؟ جواب: اپنا نام۔ سوال: کون سا شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا؟ جواب: حرام کمائی کرنے والا۔ سوال: زمین پر سونے سے کون سی بیماری نہیں ہوتی؟ جواب: ہارٹ اٹیک۔ سوال: کون سی عبادت کرنے والا جلد امیر ہو جاتا ہے؟ جواب: زکوٰۃ دینے والا۔
سوال ابو جہل کس غزوہ میں مارا گیا؟ جواب غزوہ بدر۔ سوال کون سا انسان گناہ سے محفوظ رہتا ہے؟ جواب جسے اللہ بچا لے۔ سوال کون سی عورت جلد بوڑھی ہو جاتی ہے؟ جواب جو رزق کے بارے میں پریشان رہتی ہو۔ سوال کون سا انسان گناہ گار ہونے کے باوجود اللہ کا پسندیدہ بندہ ہوتا ہے؟ جواب سخی انسان۔ سوال کدو کا سالن کھانے سے کون سی بیماری دور ہوتی ہے؟ جواب فالج۔ سوال کس آنکھوں والے مرد سے شادی کرنے والی عورت خوش رہتی ہے؟ جواب بھوری آنکھوں والے سے۔ سوال شام کو تھوڑی دیر سونے سے کیا چیز بڑھتی ہے؟ جواب عقل۔ سوال انسان کی خوشی زیادہ سے زیادہ کتنے دن رہتی ہے؟ جواب 9 دن۔ سوال کون سی چیز بری موت سے بچاتی ہے؟ جواب صدقہ۔ سوال شادی میں کتنے فرض ہیں؟ جواب 2، حق مہر اور نکاح۔ سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شیطان کس نام سے پکارتا تھا؟ جواب ابو کہر۔ سوال کس نبی کی دعا سے چشموں، دریاؤں اور نہروں کا پانی خون بن گیا تھا؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے۔ سوال خواب میں عبادت کرنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب بزرگی اور خیر و برکت۔ سوال قرآن پاک میں سب سے پہلے کس نبی کا ذکر آیا ہے؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام کا۔ سوال روزانہ صبح جلدی گھر کی صفائی کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب رزق میں اضافہ۔ سوال قبر میں سوال و جواب کے وقت روح کہاں ہوتی ہے؟ جواب جسم اور کفن کے درمیان۔ سوال کس ملک کے قومی ترانے میں کوئی لفظ نہیں؟ جواب اسپین۔ سوال کیا مسلمان جنات مسلمانوں کو تنگ کر سکتے ہیں؟ جواب کر سکتے ہیں۔ سوال حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے وقت ان کی اولاد کی تعداد کتنی تھی؟ جواب تقریباً 40,000۔ سوال قرآن پاک کی دوسری سب سے لمبی سورت کون سی ہے؟ جواب سورت آل عمران۔
سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے دریا میں ڈالنے کے بعد کتنے دن بعد آپ کو دیکھا؟ جواب: 3 دن بعد۔ سوال: یاجوج ماجوج کو کس بادشاہ نے دیوار کے پیچھے قید کیا؟ جواب: حضرت ذوالقرنین۔ سوال: رات کے وقت ناخن کاٹنا کیسا ہے؟ جواب: جائز ہے۔